دوسرا تواریخ تیرواں باب یوربام بادشاہ کے 18ویں برس سے ابھیا یہودا پر سلطنت کرنے لگا اس نے یروشلم میں 3 برس سلطنت کی اس کی ماں کا نام مکھایا تھا جو اوریل جببی کی بیٹی تھی اور ابھیا اور یوربام کے درمیان جنگ ہوئی اور ابھیا جنگی سورماؤں کا لشکر یعنی 400,000 چنے ہوئے مرد لے کر لڑائی میں گیا اور یوربام نے اس کے مقابلہ میں 800,000 چنے ہوئے مرد لے کر جو زبردست سورما تھے سفرائی کی اور ابھیا سمریم کے پہاڑ پر جو افرائیم کے کوہستانی ملک سے ہے کھڑا ہوا اور کہنے لگا کہ اے یوربام اور سب اسرائیلیوں میری سنو کیا تم کو معلوم نہیں کہ خداوند اسرائیل کے خدا نے اسرائیل کی سلطنت داؤد ہی کو اور اس کے بیٹوں کو نمک کے عہد سے ہمیشہ کے لیے دی ہے تو بھی نبات کا بیٹا یوربام جو سلیمان بن داؤد کا خادم تھا اٹھ کر اپنے آقا سے باغی ہوا اور اس کے پاس نکمے اور خبیث آدمی جمع ہو گئے جنہوں نے سلیمان کے بیٹے رجام کے مقابلہ میں زور پکڑا جب رجام ہنوز جوان اور نرم دل تھا اور ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا اور اب تمہارا خیال ہے کہ تم خداوند کی بادشاہی کا جو داؤد کی اولاد کے ہاتھ میں ہے مقابلہ کرو اور تم بھاری امبوا ہو اور تمہارے ساتھ وہ سنہلے بچڑے ہیں جن کو یوربام نے بنایا کہ تمہارے معبود ہوں کیا تم نے ہارون کے بیٹوں اور لاویوں کو جو خداوند کے کاہن تھے خارج نہیں کیا اور ملکوں کی قوموں کے طریقہ پر اپنے لیے کاہن مقرر نہیں کیے ایسا کہ جو کوئی ایک بچڑا اور 7 مینڈھے لے کر اپنی تقدیس کرنے آئے وہ ان کا جو حقیقت میں خدا نہیں ہے کاہن ہو سکے لیکن ہمارا یہ حال ہے کہ خداوند ہمارا خدا ہے اور ہم نے اسے ترک نہیں کیا ہے اور ہمارے ہاں ہارون کے بیٹے کاہن ہیں جو خداوند کی خدمت کرتے ہیں اور لاوی اپنے اپنے کام میں لگے رہتے ہیں اور وہ ہر صبح اور ہر شام کو خداوند کے حضور سوختنی قربانیاں اور خوشبودار بخور جلاتے ہیں اور پاک میز پر نظر کی روٹیاں قاعدہ کے مطابق رکھتے اور سنہلے شمعدان اور اس کے چراغوں کو ہر شام کو روشن کرتے ہیں کیونکہ ہم خداوند اپنے خدا کے حکم کو مانتے ہیں پر تم نے اس کو ترک کر دیا ہے اور دیکھو خدا ہمارے ساتھ ہمارا پیشوا ہے اور اس کے کاہن تمہارے خلاف سانس باندھ کر زور سے پھونکنے کو نرسنگے لیے ہوئے ہیں اے بنی اسرائیل خداوند اپنے باپ دادا کے خدا سے مت لڑو کیونکہ تم کامیاب نہ ہوگے پر یوربام نے ان کے پیچھے کمین لگوا دی سو وہ بنی یہودا کے آگے رہے اور کمین پیچھے تھی جب بنی یہودا نے پیچھے نظر کی تو کیا دیکھا کہ لڑائی ان کے آگے اور پیچھے دونوں طرف سے ہے اور انہوں نے خداوند سے فریاد کی اور کاہنوں نے نرسنگے پھونکے تب یہودا کے لوگوں نے للکارا اور جب انہوں نے للکارا تو ایسا ہوا کہ خدا نے ابھیا اور یہودا کے آگے یوربام کو اور سارے اسرائیل کو مارا اور بنی اسرائیل
यहूदा के आगे से भागे और खुदा ने उनको उनके हाथ में कर दिया, और अबिया और उसके लोगों ने उनको बड़ी खूनरेजी के साथ कत्ल किया। सो इसराइल के 500,000 चुने हुए मर्द खेत आए। यूं बनी इसराइल उस वक्त मगलूब हुए और बनी यहूदा गालिब आए, इसलिए कि उन्होंने खुदावंद अपने बाप दादा के खुदा पर भरोसा किया। और अबिया ने यरोबाम का पीछा किया और इन शहरों को उससे ले लिया, यानी बैतेल और उसके देहात, यसाना और उसके देहात, एफ्रोन और उसके देहात, और अबिया के दिनों में यरोबाम ने फिर जोर ना पकड़ा और खुदावन ने उसे मारा और वो मर गया। लेकिन अबिया कवि हो गया और उसने 14 बीवियां ब्याही और उससे 22 बेटे और 16 बेटियां पैदा हुई। और अबिया के बाकी काम और उसके हालात और उसकी कहावतें ईदो नबी की तफसीर में मुंदरिज हैं।